आज हर इंसान चाहता है कि हम कामयाब, हर कोई कामयाबी के पीछे दौड़ता है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तान मोहतरम, आपने देखा होगा कि जब लोग कब्रिस्तान जाते हैं तो यूं ही चले जाते हैं और ऐसे ही निकल जाते हैं, लेकिन कब्रिस्तान जब भी जाएं तो बहुत ही अदब के साथ जाएं और वहां जाने के बाद में आप कब्रिस्तान में थोड़ी देर कब्र के सामने बैठें और उससे इबरत हासिल करें। दिल में ये ख्याल करें कि आज जिस तरह से इस कब्र के अंदर एक इंसान लेटा हुआ है, इसी तरह से किसी न किसी दिन हमें भी इस काली कोठरी में, अंधेरी कब्र में, मिट्टी के नीचे आना ही पड़ेगा। दाएं मिट्टी होगी, बाएं मिट्टी होगी, आगे मिट्टी होगी, पीछे मिट्टी होगी, ऊपर भी मिट्टी होगी और नीचे भी मिट्टी होगी। इंसान चारों तरफ से मिट्टी से घिरा हुआ होगा। उस आलम को आप सोचें और गौर करें। फिर अपने गुनाहों के बारे में सोचें कि दिन भर हमने कितने गुनाह किए हैं, कितनी नेकियां की हैं। आप कब्रिस्तान जाने के बाद इबरत हासिल करें, दर्स लें कि एक दिन मुझे भी मरना है, मुझे भी मौत आनी है और मुझे भी इसी आलम के अंदर आना है। तो इंशाअल्लाह आप गुनाह करने से पहले आपके अंदर से ये ज़रूर आपका दिल कहेगा कि ये इंसान, ये गुनाह का काम है, इससे बाज आ जा। लेकिन हम फिर भी गुनाहों से बाज नहीं आते, फिर भी हम गुनाह करते हैं। आप गुनाहों से बाज आ जाएं, इसलिए कि जब कब्रिस्तान इंसान जाता है और वहाँ इबरत हासिल करता है तो उसका दिल नरम होता है, और जब दिल नरम होगा तो इंशाअल्लाह आप गुनाहों से भी बच जाएंगे। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि कब्रिस्तान में इबरत हासिल ना करो बल्कि मस्जिद में आ जाओ। मैं कहता हूँ मेरे भाई, कब्रिस्तान इबरत हासिल करने की जगह है और मस्जिदें तो अल्लाह तबारक व तआला का घर है। मस्जिद में जब इंसान आता है तो उसको सुकून मिल जाता है, उसकी ज़िंदगी पुरसुकून होती है उस वक्त तक जब तक वो इंसान मस्जिद के अंदर रहता है। मस्जिद में आपको इबरत हासिल कैसे होगी? मस्जिद तो सुकून की जगह है, वहाँ पे गमगीन इंसान भी सुकून पा जाता है। तो आप कब्रिस्तान में जाया करें, हाज़िरी दिया करें, वहाँ अपना थोड़ा वक्त गुजारा करें और कब्र के सामने थोड़ी देर बैठ जाया करें, ज़िक्र अज़कार किया करें और वो ज़िक्र अज़कार आप कब्रिस्तान के मुर्दों के हवाले कर दें तो इंशाअल्लाह ताला मुर्दे को भी फ़ायदा पहुँचेगा और उसके साथ साथ आपको भी फ़ायदा हासिल होगा। तो आप जब भी कब्रिस्तान जाएं तो वहाँ जाने के बाद बाअदब से जाएं और जब कब्रिस्तान में दाखिल हों तो पहले कब्र वालों को सलाम करें, अस्सलामु अलैकुम या अहलल कुबूर। उसके बाद में फिर ज़िक्र अज़कार करें, उसके बाद में फिर सूरह फातिहा पढ़ें, फिर सूरह इखलास पढ़ें, फलक पढ़ें, फिर नास पढ़ें, अलहम्दु शरीफ पढ़ लें, आयतल कुर्सी पढ़ लें और जो भी आपको याद हो वो सारी सूरतें पढ़ लें और पढ़ने के बाद में दुरूद पाक पढ़ लें और वो इस सब का सवाब कब्रिस्तान के मुर्दों के हवाले कर दें। तो इंशाअल्लाह जितना सवाब अल्लाह ताला मुर्दों को अता करेगा उतना ही सवाब आपको अकेले दिया जाएगा। तो इससे आपका भी फ़ायदा होगा और कब्रिस्तान के मुर्दों का भी फ़ायदा होगा। अल्लाह ताला हम सबको इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इंसान चाहता है कि हम कामयाब हो जाएं, हर कोई कामयाबी के पीछे दौड़ता है। हेलीकॉप्टर को उड़ते हुए इंसान देखता है तो कहता है काश हमारे पास भी हो, तो हम एक मुल्क से दूसरे मुल्क बआसानी जा सकेंगे। और जिसके पास हेलीकॉप्टर नहीं होता है तो वो इंसान फोर व्हीलर की कोशिश करता है, आरज़ू करता है कि काश हमारे पास फोर व्हीलर होती तो इससे हम धूप से बच सकते थे, बारिश से बच सकते थे और बहुत सारी मशक्क़तों से बच सकते थे। और जिसके पास मोटरसाइकिल हो तो वो इंसान सोचता है काश हमारे पास फोर व्हीलर होती। और जिसके पास मोटरसाइकिल भी नहीं होती तो इंसान सोचता है काश
ہمارے پاس موٹر سائیکل ہوتی، یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو انسان جس کے پاس پیر نہیں ہیں وہ سوچتا ہے کاش ہمارے پاس پیر سلامت ہوتے تو ہم بہت ہی آسانی کے ساتھ ایک جگہ سے دوسری جگہ آ جا سکتے، اور جس کے پاس پیر ہوتے ہیں تو وہ سوچتا ہے کاش ہمارے پاس کوئی سائیکل ہوتی جس پہ ہم سوار ہو کے تھوڑی محنت کر کے ہم آگے کا سفر طے کرتے، اور جس کے پاس سائیکل ہوتی ہے وہ انسان یہ آرزو کرتا ہے کاش ہمارے پاس موٹر سائیکل ہو جائے تو ہمارا سفر بہت ہی آسانی سے گزرے گا، اور جس انسان کے پاس موٹر سائیکل ہوتی ہے وہ انسان فور ویلر کی کوشش کرتا ہے، آرزو کرتا ہے، تمنا کرتا ہے کہ کاش ہمارے پاس فور ویلر ہوتی جس سے ہمارا سفر بہت ہی آسان ہوتا، اور جس انسان کے پاس فور ویلر ہوتی ہے وہ انسان اور بھی بڑی آرزو رکھتا ہے، تمنا رکھتا ہے کہ کاش ہمارے پاس اس سے بھی اچھی گاڑی ہوتی، اس سے بھی اچھا رہن سہن ہوتا، آسائش ہوتی، آرام ہوتی تو ہمیں سکون ملتا۔ لیکن مرنے کے بعد ہر ایک انسان سے یہ ساری کی ساری چیزیں چھین لی جاتی ہیں، پھر انسان جس طرح سے دنیا میں آیا تھا اسی طرح سے دنیا سے لوٹ جائے گا، یعنی خالی ہاتھ آیا تھا اور خالی ہاتھ ہی انسان دنیا سے لوٹ جائے گا، ساتھ جانے والا کچھ نہیں، بس جو اعمال آپ نے کیے ہیں وہ اعمال آپ کے ساتھ جائیں گے۔ تو آپ یہ ساری چیزوں کی آرزو اور تمنا رکھنے کے ساتھ ساتھ کم از کم آپ اپنے دل میں یہ بھی آرزو رکھیں کہ ہمیں قبر کی کوٹری بھی دیکھنی ہے، قبر کا عذاب بھی دیکھنا ہے، اور جہنم کی شدید تکلیفیں بھی ہم نے سنی ہیں، انہیں بھی ہمیں قبر کے اندر دکھایا جائے گا۔ جو ہم نے دنیا پہ گناہ کیے ہیں وہ سارے گناہ بھی ہمیں قبر کے اندر دیے جائیں گے، اور جب ہم اپنی قبر سے اٹھائے جائیں گے تو ہمیں ایسا لگے گا کہ ابھی ہماری موت ہوئی ہے، یعنی موت کی تکلیف اتنی سخت ہوگی کہ انسان جب بھی میدان محشر کے دن اپنی قبر سے اٹھے گا تو اس کو موت کی تکلیف محسوس ہوگی، موت کی درد اس کے جسم میں آئے گی، تو انسان سوچے گا کہ کاش مجھے اور تھوڑا وقت مل جاتا جس سے ہم دنیا پہ اللہ کی عبادت کر لیتے۔ تو یہ دل میں آرزو بھی رکھنی چاہیے کہ کاش اللہ تعالیٰ مجھے یہ ساری چیزیں دنیا کی آرام اور آسائش دینے کے ساتھ ساتھ آخرت کی بھی فکر عطا فرمائے، آخرت کا بھی انتظام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ آپ کی قبر بھی اچھی ہو جائے، آپ کی آخرت بھی اچھی ہو، اور جب بندہ میدان محشر میں اٹھ جائے گا تو وہاں کا حال تو آپ نے سنا ہی ہوگا، کتنی شدت کا وہ دن ہوگا، کتنی تکلیفوں کا وہ دن ہوگا کہ ہر ایک انسان نفسی نفسی کہہ رہا ہوگا، کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا، ہر ایک انسان دوسرے کو پہچاننے سے انکار کر دے گا۔ تو ایسے ہمہ ہمی کے دور میں ہمارا کیا بنے گا اور کون مدد کرے گا؟ تو ہمیں چاہیے کہ ہم دنیا پہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پہ زندگی گزاریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے سے اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو بھی معاف فرمائے گا، اور ہماری قبر کو بھی جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اتنی طاقت ہوتی ہے کہ دھوکہ دینے والوں کی بنیادیں ہل جاتی ہیں، تو آپ صبر کرتے رہیں، صبر کا دامن اپنے ہاتھوں سے نہ چھوڑیں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتا ہے کہ بے شک صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہے۔ آپ دنیا میں کوئی کام کریں تو آپ کا ساتھ دینے والا آپ کے گھر کا انسان ہوگا، آپ کا پڑوسی ہوگا، یا آپ کا دوست ہوگا، یا کوئی رشتہ دار ہوگا، یعنی کل ملا کے دنیا کا ہی انسان ہوگا جو کبھی بھی آپ کو دھوکہ دے سکتا ہے، کبھی بھی آپ کا ساتھ چھوڑ سکتا ہے۔ لیکن اگر آپ صبر کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کا مددگار ہوگا، آپ کا ساتھ اللہ تعالیٰ دے گا، جو کبھی دھوکہ نہیں دے سکتا، جو کبھی کسی کو کہیں مشکل میں نہیں ڈال سکتا۔ تو بس اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے آپ صبر کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ کو تحفہ نہ دیا جائے تو وہ روئے گی، لیکن اگر اولاد کو علم نہ دیا جائے تو ساری زندگی روئے گی، اور اگر اولاد کو دین نہ سکھایا جائے تو قیامت تک روئے گی، اور قیامت کے دن بھی روئے گی کہ کاش ہمارے پاس بھی علم ہوتا، تو علم کی وجہ سے ہم دنیا پہ کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے
جس سے اللہ ہم سے راضی ہوتا اور ہم گناہوں سے بچ جاتے، جس کی بنا پر اللہ تعالی ہمیں جنت عطا کرتا۔ تو آپ علم ضرور سکھائیں، دنیا کا بھی علم سکھائیں، لیکن دین کا ضرور علم سکھائیں، اتنا علم ضرور سکھائیں کہ اولاد صحیح اور غلط کا فیصلہ خود سے کر سکے۔ اللہ تعالی ہم سب کو علم کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔